الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. قابل قدر اور قابل احترام سامعین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صحیح بخاری کے کتاب الرقاق کی شرح جاری ہے، بتوفیق اللہ تعالی، اور آج اس کی حدیث نمبر 6570 شروع ہوتی ہے، جس کے راوی سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ اس امت کے عظیم محدث، 5500 سے زائد احادیث کے راوی، جو ان کے لیے بہت ہی اونچے شرف کی علامت ہے، جن کی محبت جزو ایمان ہے، کیونکہ ایک بار انہیں دیکھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تھی، اللہم احب عبدک ھذا و امہ و احببھما الی عبادک المؤمنین، اے اللہ اپنے اس بندے سے اور اس کی والدہ سے محبت کر، یعنی ابو ہریرہ اور اس کی والدہ، اور ان دونوں کو، ابو ہریرہ اور اس کی والدہ کو، جو تیرے مومن بندے ہیں ان کا محبوب بنا دے۔ اس کا معنی یہ ہوا کہ جس شخص کو اپنے ایمان کی سلامتی منظور اور مطلوب ہے، وہ ابو ہریرہ سے محبت کرے، اس کی والدہ سے محبت کرے۔ یعنی یہ دعوی ایمانی کی صداقت کی ایک نشانی، اور اگر ابو ہریرہ کے تعلق سے دل میں کوئی میل ہے یا پھر کسی قسم کی غلط بات چھپائی ہوئی ہے، تو یہ چونکہ ابو ہریرہ کی محبت کے منافی ہوگا، تو بندے کی ایمان کی سلامتی بھی ختم ہو جائے گی۔ بالکل ایسے جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار صحابہ کے بارے میں فرمایا کہ آیت الایمان حب الانصار و آیت النفاق بغض الانصار۔ انصار صحابہ سے محبت کرنا یہ ایمان کی علامت ہے، اور انصار صحابہ کا بغض نفاق ہے۔ یعنی ایک مومن انصار صحابہ سے محبت کرے گا، اور اگر نہیں کرے گا تو وہ منافق ہوگا۔ تو اللہ تعالی ہمیں اس عظیم صحابی سے سچی محبت کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ اس عظیم حدیث کے راوی ہیں،
کیونکہ یہ عظیم حدیث قیامت کے دن نبی علیہ السلام کی شفاعت کے تعلق سے ایک بالکل مرکزی قاعدہ اور اصول بیان کر رہی ہے. اور نبی علیہ السلام کی شفاعت یہ ہم جیسے گناہگاروں کا روز قیامت ایک بڑا مضبوط سہارا ہے. اس لیے اس حدیث پر غور بھی کرنا چاہیے, اور جو اس کے تقاضے سامنے آ رہے ہیں انہیں بھی پوری قوت کے ساتھ اپنانا چاہیے. یہاں در حقیقت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے نبی علیہ السلام سے ایک سوال کیا. فرماتے ہیں کہ قلت یا رسول اللہ, میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, من اسعد الناس بشفاعتک یوم القیامہ, وہ کون ہے جو لوگوں میں سے سب سے زیادہ باسعادت ہوگا؟ اسعد الناس, جتنے بھی لوگ ہیں ان میں سب سے زیادہ سعادت اور شرف کا حامل ہوگا. کیسے؟ بشفاعتی کا یوم القیامہ, آپ کی شفاعت سے فیض یاب ہو کر. یعنی آپ کی شفاعت کو حاصل کرنے والا خوش نصیب انسان کون ہوگا؟ یہ بڑا قیمتی سوال ہے, اور اس حدیث نے شفاعت کے تعلق سے وہ زرین قاعدہ بتا دیا, وہ اصل بتا دیا جس کے بغیر شفاعت کا حصول ناممکن ہے. نبی علیہ السلام کو اس سوال کا انتظار تھا کہ یہ سوال ہونا چاہیے, اور سوال ہی ہو تاکہ اس کا جواب دیں. اور آپ کو دل میں ایک امید تھی کہ اگر یہ سوال کسی نے کیا تو وہ ابو ہریرہ ہوگا رضی اللہ عنہ. کیونکہ نبی علیہ السلام جانتے تھے کہ ابو ہریرہ طلب حدیث کے بڑے حریص ہیں, حدیث کے سب سے اونچے طالب علم ہیں, جن کے اندر نبی علیہ السلام کی احادیث سننے کا شوق ہے. اور اگر کبھی نبی علیہ السلام حدیث بیان نہ کر رہے ہوں تو سوال کرنے کا, تاکہ بذریعہ سوال آپ کے فرامین معلوم کیے جا سکیں. چنانچہ بڑا قیمتی سوال کہ آپ قیامت کے دن کس خوش نصیب انسان کی شفاعت کریں گے, ہمیں کیسا بننا چاہیے کہ آپ کی شفاعت ہمیں حاصل ہو جائے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, لقد ظننت یا ابا ہریرہ, ابو ہریرہ میرا بھی یہی خیال تھا, یہی سوچ تھی, اللہ یسألنی عن ھذا الحدیث احد اول منک, کہ تجھ سے پہلے اس حدیث کا مجھ سے کوئی سوال نہیں کرے گا, تو پہلے سوال کرے گا. کیوں؟ لما رأیت من حرصک علی الحدیث, کیونکہ میں آپ کی طلب حدیث کے حرص کو جانتا ہوں, بڑے آپ حریص ہیں, شوقین ہیں, آپ کا ذوق اور آپ کا شوق طلب حدیث کے لیے جانتا ہوں میں. یہ ذوق آپ کے اندر کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا,
اور واقعی نبی علیہ السلام کی حدیث کے حصول کا بہت ہی شوق تھا، دنوں کے دن آپ کے ساتھ گزارا کرتے تھے کھائے پیے بغیر، اور بھوک کی وجہ سے اگر کبھی کوئی غشی کا دورہ پڑ جاتا، کہیں پڑے ہوئے ہیں، تو لوگ یہ کہہ کر گزر جاتے کہ ابو ہریرہ مجنون ہو گیا، فرماتے ہیں مجھے جنون کوئی نہیں تھا، وہ تو بھوک کی وجہ سے بے ہوشی اور کمزوری طاری ہو جاتی۔ نبی علیہ السلام گھر میں ہوتے تو چوکٹ پہ آ کے بیٹھ جاتے، چونکہ آپ کی ہر بات دین ہے تو ممکن ہے گھر میں آپ کو بات ارشاد فرمائیں اور میرے کان تک وہ پہنچ جائے اور اس حدیث سے میں محروم نہ رہوں، اس قدر شوق تھا۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسی شوق کی گواہی دی۔ اب وہ رہا، تم نے یہ سوال کیا اور مجھے یقین تھا کہ تم یہ سوال کرو گے سب سے پہلے، کیونکہ میں تمہاری حرص حدیث کو جانتا ہوں۔ اس سے ثابت ہوا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے تمیزات کو جانتے تھے، کس صحابی میں کون سی صلاحیت ہے، کس صحابی میں کون سی صلاحیت ہے۔ اور آج آپ نے گواہی دی کہ حدیث کے سماع کا شوق اور حدیث کے حفظ کا شوق، حدیث کو سننے اور آگے روایت کرنے کا شوق سب سے زیادہ ابو ہریرہ میں۔ یہ آپ صحابہ کے رجحانات کو، ذہنی میلانات کو جانتے تھے، ان کی صلاحیتوں کو جانتے تھے۔ جیسے ایک حدیث میں نبی علیہ السلام کا ارشاد ہے، ان ارحم امتی لامتی ابو بکر، میری پوری امت میں جو ارحم انسان ہے، سب سے زیادہ نرم دل رحم دل، ابو بکر، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، وشدہم عمر، اور سب سے سخت عمر بن خطاب ہے، اللہ کے دین پر سخت، کفار کے مقابلے میں سخت عمر بن خطاب ہے۔ اور میں کہ اصدق محیان عثمان، اور سب سے سچا حیادار عثمان ہے، سب سے سچی حیا وہ ہوتی ہے جس میں حیا کا تعلق اللہ کی ذات سے ہو۔ کوئی گناہ سامنے آئے، اللہ کی حیا آ جائے، اللہ کی شرم آ جائے، اور اللہ کے خوف سے تھر تھر کانپ اٹھے، اس گناہ کو چھوڑ دے، یہ سچی حیا ہے۔ فرمایا کہ سب سے سچی حیا عثمان غنی میں، اور ایک حدیث میں اقضاہم علی، اور سب سے زیادہ فیصلے پر عبور جناب علی رضی اللہ عنہ کا۔ تو اس طرف صحابہ کے تمیزات کو جانتے تھے۔ ایک حدیث میں آپ کا ارشاد ہے ابو عبیدہ بن جراح کے بارے میں، وہ میری امت کا سب سے بڑا امین انسان ہے، امانت دار۔ ابی بن کعب کے بارے میں فرمایا اقرأهم لکتاب اللہ، کہ سب سے بڑا وہ کتاب اللہ کا قاری۔ تو آج ابو ہریرہ کے بارے میں پڑھا، لما رأیت من حرص قاعد الحدیث، کہ تم حدیث کے سماع کے بڑے حریص ہو۔ یہ سوال بڑا قیمتی، اب تک مجھ سے کسی نے کیا نہیں، مگر میری سوچ یہ تھی اگر کسی نے یہ سوال کیا تو وہ ابو ہریرہ ہوگا۔ یہ حدیث ابو ہریرہ کی فضیلت اور منقبت کی ایک زبردست دلیل ہے، ان کا تعلق الحدیث ظاہر کرتا ہے، اور جو حدیث کا طالب ہوتا ہے بڑا اس کے لیے شرف ہے، اونچا مقام اور مرتبہ ہے۔ نبی علیہ السلام نے صفوان بن عسال سے فرمایا تھا، مرحبا بطالب العلم
وہ حدیث سننے کے لیے گئے تھے، فرمایا کہ مرحبا ہو طالب علم کے لیے، جو حدیث کا طالب ہے نبی علیہ السلام اس کے لیے خوش آمدید فرما رہے ہیں. وہ طالب کوئی بھی ہو، قیامت تک آنے والے طلبہ کے لیے یہ حدیث ایک سند کی حیثیت رکھتی. تو نبی علیہ السلام کو گویا انتظار تھا کہ یہ سوال ہو کہ آپ کن خوش نصیب انسانوں کی شفاعت کریں گے. یہ دین کی رحمت اور برکت، شفاعت، ہم جیسے گناہگاروں کا سہارا. اور پھر نبی علیہ السلام کے پاس بعض صحابہ آتے تھے اور آ کر اپنی شفاعت کا تقاضا کرتے کہ آپ ہماری قیامت کے دن شفاعت کیجیے گا. جیسے حدیث انس رضی اللہ عنہ، ترغیب و ترہیب میں صحیح سند کے ساتھ ہے، نبی علیہ السلام کے پاس آئے اور آ کر عرض کیا کہ آپ قیامت کے دن میری شفاعت کیجیے گا. فرمایا کہ ٹھیک ہے، انشاءاللہ میں کروں گا. تو جناب انس نے سوال کیا کہ قیامت کے دن میں آپ کو کہاں ملوں گا، کہاں آپ کو پاؤں گا تاکہ آپ کو مل کر یہ وعدہ آپ کو یاد دلاؤں. فرمایا کہ تین مقامات ہیں، کسی ایک مقام پر میں تمہیں مل جاؤں گا. ایک تو عند الصراط، پل صراط کے پاس، و عند المیزان، اور جہاں لوگوں کے اعمال تولے جائیں گے، اور تیسرا عند الحوض، اپنے حوض کوثر کے پاس. ان تین مقامات میں کسی مقام پر مل جاؤں گا. حوض کوثر اس لیے کہ وہ آپ کا حوض ہے، اس سے آپ نے اپنی امت کے لوگوں کو جام بھر بھر کے پلانے، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو بھی یہ شرف عطا فرما دے. اور پل صراط کا اور میزان کا ذکر اس لیے کیا کہ یہ دونوں بڑے گمبھیر مقام ہیں، دونوں ساتھ ساتھ ہوں گے. یہ میزان ہے، میزان سے نتیجہ نکلا، چلو پل پہ چڑھ جاؤ. اس پل کا ذکر اگلے باب میں آ رہا ہے. تو یہ جناب انس بن مالک کی حدیث کا خلاصہ. انہوں نے استدعا کی کہ آپ میری سفارش کیجیے گا. اور اس قسم کا سوال اور بھی بعض صحابہ سے مروی، جیسے ابو موسیٰ اشعری سے، ابو عبیدہ بن جراح سے، کہ انہوں نے بھی نبی علیہ السلام سے شفاعت کا مطالبہ کیا اور آپ نے وعدہ کیا. اب شریعت کی سوچ کیا ہے؟ یہ تو صحابہ، کوئی نہ کوئی آتا ہے شفاعت کا مطالبہ کرتا ہے، شفاعت کی صدا کرتا ہے، اور آپ وعدہ کر لیتے ہیں. تو کیا یہ شفاعت صحابہ کے دور تک محدود ہے؟ جو لوگ بعد میں آئیں گے اللہ کے نبی سے، ان کی ملاقات کہاں ہوگی؟ وہ شفاعت کا سوال کیسے کریں گے؟ تو جناب شارح کی یہ خواہش، اللہ تعالیٰ کی رحمت، کوئی ایسا اصل اور قاعدہ اور قانون سامنے آ جائے شفاعت کے لیے کہ جو اس پر عمل پیرا ہوگا وہ شفاعت کا مستحق ہوگا، چاہے وہ صحابی ہو یا صحابہ کے دور کے بعد آئے. اب یہ مطالبے نہیں، بلکہ یہ قاعدہ، جو اس قاعدے کی پابندی کرے گا وہ شفاعت کا مستحق ہوگا. چنانچہ آپ نے جواب دیا کہ اسعد الناس بشفاعتی یوم القیامہ من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه، کہ سب سے خوش نصیب، اسعد الناس، سب سے خوش نصیب بشفاعتی، میری شفاعت کے ساتھ، میری شفاعت کو پا لینے کے ساتھ خوش نصیب انسان کون ہوگا؟ من قال لا الہ الا اللہ، جس نے لا الہ الا اللہ کہا. اور کیسے کہا؟ کس شرط کے ساتھ؟ خالصا من قلبہ، اپنے دل سے بالکل خالص ہو کر، اس کا دل خلوص سے بھرا ہو.
وہ میری شفاعت کا مستحق. پتہ چلا کہ لا الہ الا اللہ کا قول ضروری ہے، خالی دل سے تصدیق کافی نہیں، خالی دل سے تصدیق کرنا کافی نہیں، من قال جس نے یہ کہا، اور آگے من قلبی ہی کی شرط بھی، یعنی قلبی تصدیق بھی ہے اور زبان سے اس کلمے کی ادائیگی بھی ہے. لیکن دل سے تصدیق کیسی؟ خالص من قلبی ہی، بالکل دل سے خالص ہو کر. خالص کا معنی کیا ہے؟ کہ دل خالص ہو، پاک ہو ہر ملاوٹ سے، کفر کی ملاوٹ ہے، شرک کی ملاوٹ ہے، نفاق کی ملاوٹ ہے، ریاکاری کی ملاوٹ ہے، ان ساری ملاوٹوں سے پاک ہو، شک و شبہ کی ملاوٹ ہے، جھوٹ کی ملاوٹ ہے، جہالت کی ملاوٹ ہے. لا الہ الا اللہ، اس کو جاننا بھی ضروری ہے، اس کی تصدیق بھی ضروری ہے، اس کا علم اور معرفت بھی ضروری ہے، اور اخلاص کامل بھی ضروری ہے. ان شرائط کے ساتھ لا الہ الا اللہ کہے، رٹائے الفاظ نہیں ہیں یہ، بس پڑھ لیے. نہ معنی کا علم، نہ مفہوم کا علم، نہ اس کے تقاضوں کا علم، نہ اس کی شرائط کا علم. یہ کلمہ اللہ تعالیٰ کی توحید کی گواہی، جو اللہ ہمارا خالق اور مالک ہے، پوری کائنات کا خالق مدبر، اس کی گواہی ہے. یہ معمولی گواہی؟ تو ضروری ہے کہ یہ گواہی ان ساری شرائط کے ساتھ ہو. جو بندہ اس طرح آئے گا، اس نے اس کلمے کی گواہی دی ہو، اور گواہی خالصاً دی ہو، بالکل پاک، ہر ملاوٹ سے پاک، شرک کی ملاوٹ ہے، کفر کی، نفاق کی، ریاکاری کی، کذب کی، شک و شبہ کی، جہالت کی، معنی اس کلمے کا ایسا اقرار کرے کہ علم اور معرفت ہو، جہالت نہ ہو، تصدیق ہو، تکذیب نہ ہو، اخلاص ہو، کسی قسم کی ملاوٹ نہ ہو شرک یا ریاکاری کی. اس طرح آئے قیامت کے روز تو بندہ خوش نصیب ہے جس کی میں شفاعت کروں گا. یعنی اس کلمے کے ساتھ ایسا اس کا لازوال تعلق ہو جو سارے ملاوٹوں سے پاک. اور یہ تعلق ایک دو بار کا نہیں، بلکہ یہ تعلق تا حیات ہو، یہ تعلق زندگی بھر ساتھ رہے، اور اسی مخلصانہ تعلق پر موت ہے. کیونکہ نبی علیہ السلام کی ایک اور حدیث مسلم احمد وغیرہ جامع ترمذی، فرمایا کہ لکل نبی دعوت مستجابہ، ہر نبی کے لیے ایک دعا تھی جس کی قبولیت یقینی تھی. اللہ نے ہر نبی کو دعا دی کہ دعا کر لو تم، میں قبول کروں گا. قد دعا بہا، ہر نبی وہ دعا کر چکا ہے. جب میری باری آئی تو اللہ تعالی نے وہ دعا مجھے بھی عطا فرما دی کہ تم بھی دعا کر لو. فرمایا کہ ادخرت دعوتی، میں نے وہ دعا دنیا میں کی ہی نہیں، اس کو ذخیرہ کر لیا، سنبھال لیا قیامت کے لیے. وہ دعا قیامت کے دن کروں گا، اس کا حق قیامت کے دن اللہ تعالی سے طلب کروں گا. کس صورت میں؟ شفاعت لامتی، اپنی امت کی شفاعت کے لیے. اور خام کا خوش نہ ہونا، اگلی بات سنو، وہی نائلۃ لمن مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا. اور یہ شفاعت صرف ان لوگوں کو نصیب ہوگی، ہر ایک کو نہیں، صرف ان لوگوں کو
جن کی موت توحید خالص پر آئے، ان کی زندگی کا ہر لحظہ توحید پر گزرے، اور جب آخری وقت آئے موت کا تو وہ توحید پر ہوں، توحید خالص پر ہوں، ان کا حق ہے. تم جو چاہے باتیں کرتے رہو، نبی کی شان میں قصیدے کہہ دو اور محفل میلاد منعقد کر لو، شفاعت نصیب ہو جائے گی. یہ کہاں لکھا ہے یہ قاعدہ؟ زرعی قاعدہ. نبی علیہ السلام نے یہ شفاعت جو ہے اس کو اپنی امت کے لیے ایک عظیم نعمت قرار دی ہے، اور فرمایا کہ جو اللہ تعالی نے سلیمان علیہ السلام کو پوری دنیا کی بادشاہت دی تھی، اس سے افضل اللہ نے مجھے دیا کہ قیامت کے روز اپنی امت کے لیے شفاعت دے دی. سلیمان علیہ السلام کو بادشاہت دی پوری دنیا کی ہر مخلوقات پر، اور مجھے کیا دیا؟ میں نے تو دنیا میں فقر پسند کر لیا، مسکینی پسند کر لی، اور مجھے کیا عطا کیا؟ روز قیامت امت کے لیے شفاعت. اس شفاعت کے ذریعے پیارے پیغمبر محمد مصطفیٰ علیہ السلام آدھی امت سے زیادہ لوگوں کو جنت میں پہنچائیں گے، آدھی سے زیادہ. مگر قاعدہ وہی، وہی نائلۃ لمن مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا. یہ شفاعت صرف ان لوگوں کو نصیب ہوگی جن کی موت توحید پر آئے اور شرک نہ کیا. شرک اگر ہو گیا، سچے دل سے توبہ کر لے، ایسی توبہ کا آئندہ اس طرف نہ لوٹے، اسے شفاعت حاصل ہوگی. تو پھر یہ بڑا ایک زرعی قاعدہ، یہ مقام شفاعت. حبیب کبریا محمد مصطفیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ یہ شفاعت کا مقام دے گا. عسى ان يبعثك ربك مقام محمودا، اللہ تعالیٰ آپ کو مقام محمود دے گا. اور مقام محمود کی جو بہت سی تفسیریں ہیں، ان میں سے ایک تفسیر یہ کہ آپ کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن شفاعت کا درجہ دے گا، آپ شافع ہوں گے، سب سے بڑے شافع، جن کی شفاعت کبرا، سب سے بڑی شفاعت حساب و کتاب شروع کرنے کی، تاکہ لوگوں کو اس موقف کی شدت سے راحت مل جائے. تو آپ کی شفاعت سے حساب و کتاب شروع ہوگا، وہ لوگ جنت میں جائیں گے جن کا حساب ہی نہیں، 70,000 لوگ، ہر ہزار کے ساتھ پھر 70,000 اور، وہ آپ کی شفاعت سے جائیں گے. پھر کچھ ایسے لوگ بھی جائیں گے جن کا عذاب نہیں، حساب ہے مگر عذاب نہیں. تو یہ راحت ہوئی نا اہل موقف کے لیے، اور یہ راحت حساب و کتاب سے شروع ہوگی، اور حساب و کتاب اللہ کے نبی کی شفاعت سے شروع ہوگا. یہ مقام محمود، یحمدہ علیہ الاولون والآخرون، کہ آپ جو یہ شفاعت فرمائیں گے، سارے اولین و آخرین آپ کی اس پر تعریف کریں گے کہ یہ مقام آپ ہی کا ہے، اللہ کا یہ قرب آپ کو حاصل. تو آپ شافع روز جزا. تو یہ حدیث شفاعت کے لیے ایک عظیم و شان قاعدہ وضع کر رہی ہے کہ شفاعت اہل توحید کا حق ہے، شرک کرنے والوں کا نہیں، ان لوگوں کا حق ہے جن کے اندر توحید خالص ہو، ملاوٹ سے پاک ہو، ریاکاری نہ ہو، دکھاوا نہ ہو، شرک کی لعنت نہ ہو، اور ایسی خالص توحید ہو جو کامل یقین کے ساتھ ہو، کامل سچائی کے ساتھ ہو، کامل تصدیق کے ساتھ ہو، کامل معرفت کے ساتھ ہو، ایسی خالص توحید ہو. تو اللہ تعالیٰ یہ توحید ہمیں عطا فرما دے، اس توحید کا فہم عطا فرما دے، تاکہ ہم گناہگار قیامت کے دن شفاعت کے مستحق ہو سکیں. آگے حدیث نمبر 6571،
یہ روایت جناب عبداللہ رضی اللہ عنہ کی روایت سے ہے، یہ فرماتے ہیں کہ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ انی لاعلم آخر اہل النار خروجا منها وآخر اہل الجنۃ دخولا، کہ میں خوب جانتا ہوں اس شخص کو جو سب سے آخر میں جہنم سے نکلے گا اور سب سے آخر میں جنت میں داخل ہوگا، یعنی اس شخص کو جانتا ہوں جو جب جہنم سے لوگ نکالے جائیں گے تو وہ سب سے آخر میں نکلے گا، اور جنت میں داخل کیے جائیں گے تو سب سے آخر میں اس کے داخلے کی باری آئے گی، اس شخص کو میں جانتا ہوں۔ جانتا اس لحاظ سے کہ اس کا قصہ جانتا ہوں، باقی یہ نہیں کہ اس کے نام کی معرفت یا اس کے قوم قبیلے کی معرفت، یہ نہیں ہے، بلکہ اس شخص کا میں واقعہ جانتا ہوں جس کو اللہ تعالیٰ سب سے آخر میں جہنم سے نکالے گا اپنی رحمت سے، اور جنت کا داخلہ عطا فرمائے گا سب سے آخر میں۔ یہ سب سے آخری انسان جو جنت میں داخل ہوگا، فرمایا کہ رجل یخرج من النار حبوا، یہ وہ شخص ہے جس کو جہنم سے نکالا جائے گا گھٹنوں کے بل چلتے ہوئے آئے گا، جس کو گھٹنوں کے بل گھسٹنا، اپنے پاؤں پر کھڑا نہیں ہو سکے گا، قدموں پر کھڑا نہیں ہو سکے گا، بلکہ اس کو جہنم سے نکالا جائے گا حبوا، گھٹنوں کے بل گھسٹتے ہوئے۔ فیقول اللہ، اللہ تعالیٰ فرمائے گا اذهب فادخل الجنہ، کہ جاؤ جنت میں داخل ہو جاؤ۔ اس حدیث میں اختصار ہے، اگر اس معنی کی تمام حدیثوں کو جمع کیا جائے تو پورا قصہ اس طرح بنتا ہے کہ اس کو نکالا جائے گا اور نکال کر اس کو جہنم کے قریب کھڑا کر دیا جائے گا، اور اس کا چہرہ جہنم کی طرف ہوگا۔ حدیث میں آتا ہے کہ اپنے آپ کو سب سے خوش نصیب انسان سمجھے گا کہ پورے معاشرے میں مجھ سے خوش نصیب انسان کوئی نہیں، کہ میں جہنم سے نکل گیا، چہرہ اس کا جہنم کی طرف ہے، اور اس کی تیز جو ایک شدت حرارت وہ چہرے کو جھلسائے گی، تو عرض کرے گا کہ رب صرف وجہ عن النار، اے اللہ میرا چہرہ جہنم سے پھیر دے، اور ساتھ قسم کہے گا بعزتی کا لا اسلک غیرہ، تیری عزت کی قسم کھاتا ہوں کہ اور تجھ سے کچھ نہیں مانگوں گا، بس صرف میرا چہرہ جہنم سے پھیر دے۔ اس سے ثابت ہوا کہ کوئی انسان قیامت کے دن اپنی مرضی سے حرکت نہیں کر سکے گا، اپنی گردن نہیں ہلا سکے گا، اپنا چہرہ نہیں پھیر سکے گا جب تک اللہ کا امر نہ ہو۔ یا اللہ تیری عزت کی قسم، تجھ سے اور کچھ نہیں مانگوں، بس چہرہ میرا پھیر دے جہنم سے، تو اللہ تعالیٰ کا چہرہ پھیر دے گا، اب وہ سامنے جنت، اور وہ قسم کھا چکا کہ میں اور کچھ نہیں مانگوں گا۔ جنت کا ایک درخت اوپر کیا جائے گا، وہ دیکھے گا، اس کا سایہ دیکھے گا، رحمت بھرا، تو کچھ دیر تو انتظار کرے گا، خاموشی اختیار رکھے گا، پھر بول پڑے گا کہ یا اللہ مجھے اس درخت کے قریب کر دے۔ اللہ تعالیٰ کہے گا کہ کس قدر تو ما اقدر، تو کتنا دھوکے باز، ابھی تم نے وعدہ کیا کہ اور کچھ نہیں مانگوں گا اور فوراً وعدے کو توڑ دیا۔ کہے گا کہ یا رب لا تجعلنی اشقى خلقك، یا اللہ یہ سارے تیرے بندے، میں بھی تیرا بندہ ہوں، تو اپنے بندوں میں سب سے بدبخت تو مجھے نہ بنا، مجھے اس درخت کے قریب کر دے۔ خیر یہ دو تین بار ایسا ہوگا اور بالآخر وہ جنت کے قریب پہنچا دیا جائے گا، اور بالآخر اللہ فرمائے گا کہ جاؤ جنت میں داخل ہو جاؤ۔ یہ حدیث اب
آگے چل رہی ہے، اذهب فادخل الجنہ، جاؤ اور جنت میں داخل ہو جاؤ. فیاتی ہے، وہ جنت کی طرف آئے گا. فیخیل الیہ انھا ملآ، تو اس کے دل میں خیال ڈالا جائے گا کہ جنت تو بھر چکی، اتنی قیمتی جگہ جو مجھ سے پہلے داخل ہوئے انہوں نے جگہ چھوڑی ہوگی، کوئی بلڈنگ کو بنگلہ چھوڑا ہوگا، جنت تو بھر چکی ہوگی، مجھ آخر میں جانے والے کو کیا جگہ ملے گی؟ یہ اس کے دل میں خیال آئے گا. فیرجع، واپس لوٹے گا. فیقول، اور کہے گا، یا رب وجدتھا ملأ، میں نے جنت کو بھرا ہوا پایا، میں وہاں کہاں جاؤں؟ مجھے وہاں کون سا ٹھکانہ مل سکتا ہے جو مجھ سے پہلے لوگ گئے؟ اتنا قیمتی ٹھکانہ، پیچھے ہم نے احادیث پڑھی کہ جنت کی حور کا دوپٹہ پوری دنیا سے قیمتی، اور اگر ایک جنت کی عورت، جنت کی حور دنیا میں صرف جھانک کے دیکھ لے تو مشرق سے مغرب تک اور شمال سے جنوب تک سارا علاقہ نور سے منور ہو جائے، اندھیرے چھٹ جائیں اور خوشبو سے بھر جائے، تو میرے لیے کہاں جگہ بچی ہوگی؟ فیقول اذهب فادخل الجنہ، اللہ فرمائے گا جاؤ جنت میں داخل ہو جاؤ. فإن لك مثل الدنيا وعشرة أمثالها، جاؤ تمہارے لیے جنت میں دنیا اور دنیا کے برابر دس گنا اور تمہیں عطا کرتا ہوں، یہ پوری دنیا اور دس گنا اور. یہ ایک حدیث میں الفاظ ہے کہ او ان لك مثل عشرة أمثال الدنيا، کہ تیرے لیے یعنی دنیا اور اس جیسے دس اور عطا فرماتا ہوں. فیقول، وہ کہے گا، تسخر منی او تضحك منی، کہ یا اللہ تو مجھ سے مذاق کرتا ہے یا تو مجھ سے ہنستا ہے؟ وانت الملک، جبکہ تو ملک ہے، پوری کائنات کا بادشاہ ہے، بادشاہوں کا بادشاہ ہے، تو میرا مذاق اڑاتا ہے یا مجھ پر ہنستا ہے؟ فلقد رأيت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جناب عبداللہ فرماتے ہیں کہ جب نبی علیہ السلام یہاں تک پہنچے تو میں نے دیکھا کہ آپ ہنس پڑے. حتیٰ بدت نواجزہ، حتیٰ کہ نبی علیہ السلام کی جو آخری داڑھیں ہیں وہ ظاہر ہو گئیں. اکثر آپ کا ہنسنا تبسم، مسکراہٹ تک محدود ہوتا تھا، بعض موقع آئے آپ کھلکھلا کے ہنسے، یہ بھی ایک موقع. صحابہ فرماتے ہیں ہم نے آپ کی داڑھیں دیکھ لیں، اس قدر آپ کھلکھلا کے ہنسے. بکان یقال ذالک ادنا اہل جنت منزلتن، چنانچہ یہ کہا جاتا ہے کہ یہ شخص جو سب سے آخر میں جا رہا ہے، یعنی سب سے نچلا درجہ اس شخص کو حاصل ہوا جس کو زمین کے برابر دس گنا جنت الاٹ کی گئی. یہ سب سے کم درجے کا، سب سے کم تر درجے پر فائز ہونے والا بندہ جو سب سے آخر میں جائے گا، اور سب سے نچلا اس کا مقام ہوگا، سب سے نچلا اس کا درجہ ہوگا. تو جو سب سے پہلے جائیں گے، سابقین الاولین ہوں گے، ان کے لیے کیا شرف ہوگا، کیا رتبے ہوں گے، اور کیا اونچے درجات ہوں گے، کیا ان کو درجات اعلیٰ حاصل ہوں گے. یہ سب سے آخر میں جانے والا اور سب سے کم تر جنتی، ادنا اہل جنہ منزلتا، باعتبار منزلت کے، باعتبار مقام کے، سب سے نچلا، سب سے چھوٹا. اس طرح حدیث پوری ہوئی. اس حدیث میں بھی رقائق کے تعلق سے بعض امور ہیں، اللہ تعالیٰ کی رحمت کی وسعت کا بیان ہے، اور اس سے ثابت ہو کہ اللہ تعالیٰ ہنستا ہے،
صفت ضحک اللہ کی ثابت ہوئی. ضحک کا معنی ہنسنا, کیسا ہنستا ہے؟ جیسا اس کے لائق ہے, مخلوقات کی طرح نہیں, کیونکہ لے سکے مثل ہی شئی, اس جیسی کوئی چیز نہیں. جب اس کا ہنسنا ثابت ہے ہمارا اس پر ایمان, مگر کیفیت بیان نہیں ہوئی. ہنسنا بیان ہوا, ہنسنے کی کیفیت بیان نہیں. جو بیان ہوا اس پر ایمان ہے, اور جو بیان نہیں ہوا وہ اللہ کے سپرد ہے. کتنا یہ نفیس عقیدہ ہے. نبی رحم کئی احادیث سے اللہ تعالیٰ کی صفت ضحک ثابت ہے, ہنسنے کی صفت ثابت ہے. اور ایک حدیث میں نبی علیہ السلام کے صحابی رزین العقیلی رضی اللہ عنہ, جب انہوں نے پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ ہنستا ہے, تو تعجب سے پوچھا نبی علیہ السلام سے کہ رب تعالیٰ ہنستا ہے؟ یضحک ربنا, رب تعالیٰ ہنستا ہے؟ فرمایا کہ ہاں. تو کہا کہ لن نعدم خیرا من رب یضحک, پھر تو جس اللہ تعالیٰ کی خوبی ہنسنا ہے تو اس کی خیر کی ہمیں پوری پوری امید بلکہ یقین ہے, اور کبھی اس کی خیر سے محروم نہیں ہوں گے. جس رب تعالیٰ میں ہنسنے کی صفت ہے, ہم اس کی ہر خیر کے مستحق ہیں اور کسی خیر سے محروم نہیں ہوں گے. پھر اتسخر منی, یہ مذاق اڑانا, سخریہ, یہ بھی اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے, مگر یہ صفات مقابلہ میں سے. اگر کوئی مذاق اڑاتا ہے, اللہ اس کا بدلہ مذاق کے ساتھ اس کو دے گا. یَتَجَکِیدُونَ کَیْدًا وَأَکِیدُ کَیْدًا, یہ لوگ مکر کرتے ہیں, میں بھی مکر کرتا ہوں. مکر کرنا اللہ کی صفت نہیں ہے, لیکن جب مقابلے کی بات ہوگی, کوئی مخلوق اللہ کے ساتھ مکر کرے گا, تو اللہ تعالیٰ ہر شے پر قادر ہے, اس کے مکر کا جواب مکر کے ساتھ دے گا. اللہ تعالیٰ عاجز نہیں, یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ مکر کرے اور اللہ اسی سنیع میں جواب دینے سے قاصر ہے. اللہ تعالیٰ قادر, اس کی تمام صفات صفات کمال ہے. تو یہ صفات مقابلہ کہلاتی. یخادعون اللہ وہو خادعہم, اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں, اللہ ان کو دھوکہ دے گا. دھوکہ دینا اللہ کی صفت نہیں ہے, لیکن صفت مقابلہ میں ضرور ہے. اللہ تعالیٰ کو کوئی دھوکہ دے گا, اللہ تعالیٰ اسی طور پہ بدلہ دینے پر قادر. تو اس حدیث سے اللہ تعالیٰ کی رحمت کی وسعت کا علم ہوا کہ جنت کا جو کم تر بندہ ہوگا, اس کو اس دنیا جتنی 10 دنیا جو ہے جنت میں ملیں گی, 10 گنا. اور جو سابقین ہیں, جو اس سے قبل جنت میں داخل ہوئے, ان کے لیے کیا مقام ہوں گے, کیا ٹھکانے اور مرتبے ہوں گے. یقیناً یہ جنت اللہ تعالیٰ کی وسیع رحمت ہے, جس کے حصول کے لیے بس چند امور ہیں. عقیدہ توحید ہے, اللہ تعالیٰ پر ایمان ہے, نمازوں کی اقامت ہے, ارکان خمسہ کی پابندی ہے, اور جو بعض اخلاق عالیہ جو اللہ کے نبی نے بیان کیے ان کی پابندی ہے. تو اللہ تعالیٰ یہ ٹھکانہ عطا فرمائے گا. اور اس باب کی جو آخری حدیث ہے, جس کے راوی جناب عباس رضی اللہ عنہ, نبی علیہ السلام کے چچا, فرماتے ہیں کہ انہوں نے نبی علیہ السلام سے یہ بات کہی, عباس نے, اللہ کے نبی کے چچا نے, اپنے بھائی ابو طالب کے بارے میں. هل نفعت ابا طالب بشيء, یا رسول اللہ وسلم, کیا آپ نے ابو طالب کو کوئی نفع پہنچایا؟ حدیث اتنی ہے, یعنی کامل حدیث یہاں مذکور نہیں. عباس نے سوال کیا اپنے بھائی ابو طالب کے بارے میں کہ کیا آپ نے ابو طالب کو کوئی نفع پہنچایا, اس معنی میں کہ اس نے آپ کی دنیا میں مدد کی, آپ کی حفاظت کی, آپ کی کفالت کی, ہر جگہ آپ کا ساتھ دیا.
تو ان تمام اس کی نیکیوں کے مقابلے میں آپ نے اس کو نفع پہنچایا، بھار اس میں ایمان تو قبول نہیں کیا تھا، اور اخروی نجات ایمان کے ساتھ ہے، توحید کے ساتھ. تو صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، میری شفاعت سے انہیں جہنم کا ایک طبقہ زحزہ ملا ہے. یہ حدیث گزر چکی، اور زحزہ میں جو جہنم کی آگ ہے صرف دو قدموں کو چھوئے گی، باقی جسم کو نہیں. اگر میں شفاعت نہ کرتا تو وہ جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں پوری طرح آگ میں ڈوبے ہوتے، لیکن میری شفاعت سے اللہ تعالی نے انہیں زحزہ مقام پر رکھا. تو جنت کا حصول اور جہنم سے نجات، یہ ایمان کے ساتھ مشروط ہے، توحید خالص کے ساتھ مقید ہے. تو اللہ تعالی ہمیں فہم دین عطا فرمائے، اور خالص توحید ہر لحظہ ہمارے ہم رکاب ہو، اور خاتمہ بھی اسی ایمان پر ہو، سچی اور خالص توحید پر ہو. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.